पहले आयत नंबर 89 के अंदर जो हमने कल देखी थी, तिलावत की थी कल, आयत नंबर 89 मतलब 189 189, तो उसके अंदर ये जिक्र हुआ था हज का, और दरमियान में फिर आयात आई थी जिहाद फी सबिलिल्लाह की और इन्फाक फी सबिलिल्लाह की। कल भी जिक्र हुआ था कि देखें, जो सारे सफर के दौरान जो आखिरी मरहला था इस्लाम के फैलाव के दौरान, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को अल्लाह का पैगाम दे रहे थे, वो ये था कि अल्लाह के घर को खालिसतन तौहीद के लिए खास कर दिया जाए। तो उसके मुख्तलिफ मराहल आए। पहले मुसलमानों की तैयारी की गई 13 साल तक। उस वक्त मुसलमानों को हाथ उठाने की बिल्कुल इजाजत नहीं थी। मदीना की तरफ हिजरत वो करवाई गई, मदीना के अंदर मुसलमान रहे, वहां पर मुसलमानों को एक और तरह से तैयारी करवाई गई। अब वहां पर मुख्तलिफ अहकामात नाज़िल हो रहे हैं, जैसे हम इस सूरत के अंदर अब देख रहे हैं। अब उन अहकामात के अंदर मुख्तलिफ चीजें कि भलाई के बारे में बताया गया, नेकी के बारे में बताया गया कि नेकी क्या है। उसी नेकी के ज़िमन में फिर जिक्र आया रोजे का। अब रोजा क्या था? बेसिकली अरब लोग क्या करते थे, जंगों के लिए घोड़ों को तैयार करते थे। तो घोड़ों को तैयार करने के लिए उनको सौम यानी उनको भूखा प्यासा रखते थे, रोके रखते थे उन्हें, ताकि जब ये जंग के अंदर जाए तो इनकी ट्रेनिंग हो चुकी हो कि सारा दिन भी इनको जंग लड़नी पड़े अगर, तो ये भूखे प्यासे जंग लड़ सकें। ऐसा ना हो कि इंसानों के थकने से पहले ये जानवर थक जाएं और फिर ये लड़ाई जो है, अगर जानवर देखें किसी शाहसवार का घोड़ा कोई अगर घुड़सवारी कर रहा है जंग के अंदर, तो उसका अगर जानवर ही गिर जाता है भूख की वजह से, प्यास की वजह से, तो जंग वहीं पर उसके लिए तो खत्म हो जाएगी। तो इसलिए फिर उनको ये तैयारी करवाई। जैसी उनको तैयारी करवाई जाती थी, अब अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों को तैयार किया एक मार्के के लिए, क्योंकि मुशरिकीन अरब वैसे तो वो शहर को खाली नहीं करेंगे, तो वो जंगों के लिए लाजमी तौर पर मुसलमानों की तरफ आएंगे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों को ये रोजे रखने का भी हुक्म दे दिया। तो इसमें एक बहुत बड़ी हिकमत जो रोजों के अंदर है, एक तो वो ये आ जाती है। अच्छा, उसके बाद क्या था कि इसके लिए फिर पैसे की जरूरत थी, इसके लिए उस सरमाए की जरूरत थी जो कि जंगों के लिए जरूरी होता है, तो उसका जिक्र फरमा दिया। अच्छा, उसके बाद फिर दोबारा से हज की आयत आ गई। पहले हम कल वाली आयत नंबर 189 को देखते हैं, उसके बाद फिर हम आज की जो आयत है आयत नंबर जो हमारी 194 है, इसकी तरफ हम आएंगे। अच्छा, एक आयत नंबर 189 में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, यसअलूनका अनिल अहिल्ला। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो आपसे चाँद के बारे में, नए चाँद के बारे में सवाल करते हैं। कुल हिया मवाक़ीतु लिन्नासि वल हज, कह दीजिए ये लोगों के फायदे के लिए है, वक्त है, वक्त का तयन करना है इनसे, और हज हज के वक्त का तयन भी इन्हीं से होता है। और फिर फरमाया हज के बारे में एक इंपॉर्टेंट चीज जो कि अरब के अंदर एक बिदअत जो है वो आ चुकी थी, कि वो घरों के अंदर जो है जब वो एक दफा बांध लेते थे एहराम, तो अगर किसी काम से घर वापस जाना पड़ता था तो वो फिर दरवाजे से नहीं जाते थे बल्कि उसकी बैक साइड से जाते थे घर की। तो उससे मना फरमा दिया और ये फरमाया कि ये कोई नेकी नहीं है कि तुम अपने घरों के अंदर उनकी बैक से आओ, बल्कि नेकी ये है कि तुम तकवा अख्तियार करो। अल्लाह तबारक व तआला ने जिन चीजों का हुक्म दिया उनको करो, जिनसे मना फरमाया उनसे रुके रहो। और फरमाया कि अपने घरों के अंदर उनके दरवाजों से ही आओ, अगर तुमने हराम भी बंधा हुआ है, कोई काम अगर तुम्हें पड़ गया, घर जा सकते हो, दरवाजे से जाओ, अल्लाह ताला का तकवा अख्तियार करो ताकि तुम फलाह पा जाओ। अच्छा, अब ये बयान करने के बाद आगे आयत नंबर 190 आ गई, उसमें फिर किताल का हुक्म आ गया। 191 उसके अंदर किताल का हुक्म है। उसके बाद फिर 192 किताल की जो सारी उसके आदाब हैं अल्लाह तबारक व तआला ने वो बता दिए। 91 92 में आगे एक आयत नंबर 93 में फिर इसी चीज का जिक्र है। 94 में अल्लाह तबारक व तआला ने फिर क्या फरमाया, क्या फरमा दिया कि किस तरीके से तुमने, अगर वो तुम्हारे साथ ज्यादती करते हैं तो कैसे तुमने उसका बदला उसी तरह से लेना है, किसी के साथ कोई ज्यादती नहीं करनी। और फिर नफाक फी सबिलिल्लाह, अनफाक फी सबिलिल्लाह का जिक्र आ गया। अनफाक हम अलिफ के साथ पढ़ेंगे, अनफाक फी सबिलिल्लाह यानी अल्लाह के रास्ते में खर्च करना। तो 195 और उसके बाद फिर आज की आयत है 196।
یہ درمیان میں آیات آ گئی قتال کی اور انفاق فی سبیل اللہ کی. اب یہاں پر پھر دوبارہ سے وہی جو حج کا مضمون تھا اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ. تو حج کو اور عمرے کو اللہ ہی کے لیے پورا کرو. فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ. تو اگر تم گھر جاؤ تو جو بھی ہدیہ میسر ہو وہ پیش کر دو. وَلَا تَحْلِقُوا رُؤُوسَكُمْ حَتَّى يَبْلُغَ الْهَدْيُ مَحِلَّهُ. اور اپنے سروں کو مت منڈواؤ یہاں تک کہ تمہاری قربانی اپنی قربانی والی جگہ پہ پہنچ جائے. فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ بِهِ أَذًى مِنْ رَأْسِهِ فَفِدْيَةٌ مِنْ صِيَامٍ أَوْ صَدَقَةٍ أَوْ نُسُكٍ. تو تم میں سے اگر کوئی مریض ہے تو یا اس کے سر میں کوئی درد ہے، اب سر منڈوانا ہوتا ہے نا، تو سر میں اگر کوئی مسئلہ آ گیا ہے تو کیا ہے ففدیتن، وہ فدیہ دے گا روزوں سے، صدقہ سے یا پھر قربانی سے. فاذا امنتم، جب تمہیں کوئی مسئلہ نہ ہو، فمن تمتع بالعمرۃ الى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام ثلاثه ايام في الحج وسبعه اذا رجعتم. تو جب تمہارے پاس جو حالت ہے وہ اطمینان کی ہو تو جو کوئی حج تک عمرہ سے فائدہ اٹھائے تو وہ قربانی پیش کرے جو میسر آئے. جس کو میسر نہ آئے وہ 3 دن کے روزے دوران حج میں رکھ لے اور 7 دن کے روزے واپسی کے بعد. یہ کل 10 دن ہو گئے، 10 روزے ہو گئے. دن کا اشرتن کاملتن، یہ 10 روزے ہو گئے. ذالک لمن لم یکن اہلہ حاضر المسجد الحرام، یہ اس کے لیے ہے جس کے گھر والے مسجد حرام کے قریب موجود نہ ہوں. واتقوا اللہ، اور ڈرو اللہ تعالیٰ سے اور تقوی اختیار کرو اللہ تعالیٰ کا. وَاعْلَمُوا، اور جان لو ان اللہ شدید العقاب، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ شدید العقاب ہے یعنی سخت پاداش والا ہے. اگلی آیت میں فرمایا الحج اشہر معلومات، حج کے مہینے متعین ہیں. حج کے مہینے اللہ تبارک و تعالیٰ نے متعین کر دیے. فمن فرض فیہن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج. تو ان مہینوں کے اندر جو حج کے مہینے ہیں ان میں جس نے حج کا عزم کر لیا، ارادہ کر لیا، تو اب کیا ہے کہ یہ حج میں داخل ہو گیا. اب اس دوران نہ تو یہ کوئی شہوت کی بات کرے گا، نہ یہ فسق و فجور کی بات کرے گا، کوئی غلط بات بھی نہیں کرے گا، اور نہ یہ لڑائی جھگڑے کی بات کرے گا. ان تینوں چیزوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حج کے دوران روک دیا. وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ يَعْلَمْهُ اللَّهُ، اور جو کچھ تم بھلائی کرتے ہو، اچھے کام کرتے ہو، اللہ تعالیٰ اس کو جانتا ہے. وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَىٰ، اور زیادہ راہ لے لو. فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَىٰ، اور جان لو کہ بہترین زیادہ راہ تقویٰ کا زیادہ راہ ہے. اب اس کے اوپر زیادہ تر علماء نے زیادہ راہ سے مراد جو ہے وہ یہ لیا ہے کہ حج کے لیے کچھ سامان لے لو، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ عرب جو ہے وہ بغیر سامان کی حج کے لیے نکل کھڑے ہوتے تھے. تو مولانا امیر حسن اسلائی صاحب نے اس کے بارے میں فرمایا ہے کہ یہاں پر بھی جو زاد ہے وہ تقویٰ کے زاد کی ہی بات کی گئی ہے. تو عربی کا انہوں نے قاعدہ ایک بتایا کہ اس کے مطابق اس دونوں کا مطلب تقویٰ ہی ہے کہ حج کے لیے جب نکلو تو تقویٰ کا زیادہ راہ تمہارے پاس ہو. تو اگر ہم دونوں طرح کے علماء کی اگر ہم آراء کو ملائیں تو اس میں دونوں چیزیں آ جاتی ہیں کہ حج کے لیے جب نکلو تو حج کا اپنا جو سامان کھانے پینے کا ہے راستے میں جو استعمال کا ہے وہ بھی ساتھ لے لو، اور تقویٰ کو جو ہے وہ ضرور خاص طور پر جو ہے اس کا اللہ تعالیٰ نے ذکر فرما دیا کہ تقویٰ بہترین زیادہ راہ ہے. وَاتَّقُونِی یا اولی الالباب، اے عقل والو مجھ سے ڈرو، میرا تقویٰ اختیار کرو. اچھا، اب یہ جو ساری آیات ہیں آج صرف یہاں تک اس کی جو تفسیر ہے وہ یہاں تک ہم کریں گے. بہت لمبی ان کی ایک تو یہ ہے کہ تمہید ہے اس سارے حج کے معاملات کی کہ حج کیوں فرض ہوا، حج کیوں کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد حج کے جو مختلف مناسک ہیں جو یہاں پر بیان ہوئے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ اس طریقے سے حج کرو. تو اس کے لیے ڈاکٹر اسرار صاحب نے بہت پیارا ان کا بیان ہے اس کے اوپر. حج کے جو فرضیت، حج کا جو اس کے اندر فلسفی ہے، اس کی تمہید بہت لمبی، تقریباً آدھے گھنٹے کی وہ تمہید ہے، اور اس کے بعد تقریباً آدھا گھنٹہ ان 2 آیات کی تفسیر ہے. تو ہم مجھے آج میرا جی چاہ رہا تھا کہ یہی جو ڈاکٹر
ڈاکٹر صاحب کی جو تفسیر انہوں نے کی ہوئی ہے، ریکارڈڈ ہے ان کی، تو وہی انشاءاللہ اس نشست کے اندر میں چاہوں گا کہ وہ میں یہاں پر آن کر دیتا ہوں، تو ہم سب ان کی اس نشست کو سنیں۔ بہت خوبصورت انداز میں انہوں نے سارا جو حج کا معاملہ ہے، حج کی سارا فلسفہ ہے، اس کو بیان فرمایا ہے۔ تو اس کے لیے تھوڑا وقت ہمارا لگے گا، اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحیح طرح سے سننے، اور جب بھی ہم حج کے لیے جائیں تو اللہ تبارک و تعالی اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔